جشن فاتح خیبر، جشن فاتح خیبر انشاءاللہ 23 مئی 2014 مطابق 23 رجب 1435 ہجری بروز جمعہ 7 بجے شب بعد نماز مغربین بامقام نشیمن برہم پورہ مظفر پور منعقد ہوگی۔ جشن فاتح خیبر میں بیرونی اور مقامی شعراء اکرام و مداح اہل بیت اپنا نذرانہ عقیدت بارگاہ مولا کائنات میں پیش کریں گے۔ زینت محفل مولانا سید انتصار مہندی صاحب قبلہ، تقریر مولانا سید اخترا حسن صاحب قبلہ، نظامت جناب علی عباس چھپروی صاحب، شعراء اکرام جناب ڈاکٹر افہام حیدر اترولوی، جناب فیاض رائے بریلوی، جناب حسن شعبی نوگانوی، جناب تنویر چین پوری، مداح اہل بیت جناب فاخر نقوی، جناب اون رضوی، جناب سید حسن زنگی پوری، تمام محبان اہل بیت علیہ السلام سے پابندی وقت کے ساتھ شرکت کی پرخلوص گزارش کی جاتی ہے۔ شرکت کے متمنی سید زکی حسن جعفری عرف سائمن نشیمن برہم پورہ مظفر پور، موبائل 7766819555